सीनियर एंकर फरीहा इदरीस ने हमें ज्वाइन की है। फरीहा, जनरल आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर कर दिए गए हैं। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी होंगे। समरी सदर पाकिस्तान को भिजवा दी गई है। ऑफिस में कुछ पेपर वर्क जारी है, उसके बाद सदर पाकिस्तान इस पर जो है वो अपनी टेक देंगे। आप बताइएगा इस पर आपकी क्या टेक है? इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है और बड़े दिनों से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ये अनाउंसमेंट हो जाए, तो आखिरकार हो गई है। और ये बड़ा खुशाइंद है इस हवाले से कि बहुत सारी स्पेकुलेशन, बहुत ज़्यादा हमने हिजान देखा, बहुत सारी इसके हवाले से रिलेटेड मिस इन्फॉर्मेशन देखी, तो वो ख़त्म होने का वक्त आ गया है। जो अब सदर साहब का रोल है वो बड़ा महदूद है। हमने इस पर एतजाज़ हसन साहब से भी बात की और भी बहुत सारे कानूनदानों से बात की। सभी चीज़ से मुतफिक कर रहे हैं कि सदर साहब का जो ऑफिस है पाकिस्तान के आइन में, आप अगर उसको रिलेट करना चाहते हैं बरतानवी कानून से, तो उनका उतना इख्तियार है जितना क्वीन ऑफ इंग्लैंड का वहाँ की पार्लियामान पर इख्तियार है, जो कि हम जानते हैं कि इट्स मोर लाइक उसमें डेकोरम ज़्यादा है, उसमें उसकी कोई ऐसी पावर नहीं है कि वो मामलात को तब्दील कर सकें। सवाए एक जगह पर सदर का इख्तियार आता है कि अगर वो किसी मौके पे महसूस करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर के पास अददी अक्सरियत नहीं है, तो वो उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस देने का कह सकते हैं। इसके अलावा जो इस वक्त पाकिस्तान का आइन है उसमें सदर का इख्तियार उतना ही है जितना कि क्वीन ऑफ इंग्लैंड का, जैसा कि मैंने कहा। तो बहुत ज़्यादा रूम नहीं है यहाँ पे जो वो कुछ करें। और इसके साथ ही सवाल ये है कि वो क्या कुछ करना चाहेंगे। जो हमने देखा है एक स्टांस पिछले दिनों में पीटीआई का और पीटीआई की लीडरशिप का, वो यही रहा है कि इन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आईनी चीफ किसको बनाया जाए। ये भी कहा है खान साहब ने जब वो जर्नलिस्ट से मिले थे कि वो चाहते हैं कि जो सीनियरिटी है उसको महफूज खातिर रखा जाए। नवाज शरीफ साहब ने भी यही बात की थी। और मेरा ख्याल से तो ये जो नाम आए हैं उनमें ये बड़ी खुशाइन बात है कि सीनियरिटी ही को महफूज खातिर रखा गया है। तो आइंदा आने वाले दिनों में भी अगर हम इसको एक एग्जाम्पल के तौर पर देखेंगे और हम उम्मीद करेंगे कि कोई इसके पर बहस जरूर हो कि जो ये अपॉइंटमेंट का टाइम आता है उसके साथ बहुत सारी चपसरेज शुरू हो जाती है, कॉम्प्लिकेशन शुरू हो जाती है। उसको रोकने के लिए क्या आइंदा आने वाले दिनों में सीनियर मोस्ट के हवाले से ही कोई तरीक़ाकार जो है वो बना दिया जाए। इससे बहस होती रही है और मेरे ख्याल से आइंदा दिनों में मजीद होनी चाहिए। तो अब सवाल ये है कि आया पीटीआई को क्या वो समझते हैं कि यहाँ पर कोई टेक्निकल इशू है, क्या वो समझते हैं कि उनको किसी मामले पर कोई ऑब्जेक्शन है। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये कि आईनी तौर पर वो क्या कर सकते हैं। बड़ी महदूद मामलात हैं ना, तो इस वक्त पीटीआई पार्लियामान के अंदर है, वो लोग खुद पार्लियामान से बाहर गए हैं। आइन के अंदर वज़ीर आज़म के अलावा किसी का भी इस्तेहकाक नहीं है। हमने ये देखा है पिछले दिनों में कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कैबिनेट को भी बुलाया, अपने एलाइज की बातचीत की। ये भी उनका इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने लंदन जाके बातचीत की, जो कि पीटीआई को इतराज़ दिया है कि उनको नहीं करनी चाहिए थी। खुद ख्वाजा आसिफ साहब डिफेंस मिनिस्टर ने इसको कंफर्म भी किया। उसके अलावा ये आपके सियासी इतराज़ात में इसमें क्या एक्चुअली कोई आईनी कदगन है? तो जब आप कानूनदानों से पूछते हैं तो बज़ाहिर वो नज़र नहीं आती। अगर एक इदारे ने नाम भेजे हैं अपने सीनियर मोस्ट ऑफिसर्स के, अपने मोस्ट एलिजिबल ऑफिसर्स के, वहाँ से वज़ीर आज़म ने अपना इस्तेकार इस्तेमाल किया है, उनको अपॉइंटमेंट। आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि रोल जो है वो सदर पाकिस्तान का इसमें एक पोस्ट ऑफिस का रोल है और कोई ज्यादा उनके पास इख्तियारात इस हवाले से है नहीं है। लेकिन एक डिबेट कुछ दिनों से चल रही है यहाँ पे, और खुद इमरान खान साहब ने ये कहा है कि सदर पाकिस्तान उनसे मुशावरत करेंगे और उसके बाद वो ये देखेंगे कि क्या करना है। तो एक जो तनाज़ा पैदा होने का और इस खदशे का इजहार वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से भी किया गया। अभी कुछ देर पहले उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की थी और उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि सदर पाकिस्तान इस पर जो फैसला है, इस एडवाइस पर वो फारी करेंगे, कोई तनाज़ा पैदा नहीं करेंगे। तो एक खदशा तो बहरहाल मौजूद है। क्या आप देखती हैं किस तरह की कोई सिचुएशन पैदा हो सकती है? मजीद तक़वियत इस बात से मिलती है कि बार बार खान साहब का जो धरना या उनका जलसा या उनका इस्लामाबाद और पिंडी की तरफ मार्च है, उसको बार बार जोड़ा भी जा रहा है इस अपॉइंटमेंट के साथ। अगरचे वो बार बार कहते हैं इसका इससे ताल्लुक नहीं है, वो सिर्फ नए इलेक्शन चाहते हैं, लेकिन बहरहाल हुकूमत की तरफ से इन खदशात का इजहार किया गया है, कुछ और हल्कों की तरफ से भी इन खदशात का इजहार किया गया है। तो बिल्कुल आपने ठीक फरमाया कि ये खदशा मौजूद है। लेकिन जो भी काम करेंगे, हमने ये भी देखा है पीटीआई ने अभी तक जो भी मज़ाहमत की है और भरपूर मज़ाहमत की है, मगर वो कानून के दायरे के अंदर ही रहकर हमें करते हुए नजर आए हैं।
تو یقیناً صدر صاحب بات کر سکتے ہیں، اگر وہ ان کی پارٹی کے ممبر ہیں خان صاحب کے، ان کو بتا سکتے ہیں، لیکن کیا وہ آئینی طور پہ اس کے علاوہ کچھ کر سکتے ہیں؟ مے بی سمری کو ڈیلے کر دیں، لیکن اس کے علاوہ مجھے کوئی بہت زیادہ جگہ نظر نہیں آ رہی جہاں پر وہ کچھ کر سکیں۔ اورنگزیب کاکڑ نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے، نمائندہ GNN۔ اورنگزیب، جنرل عاصم منیر چیف آف آرمی اسٹاف مقرر کر دیے گئے ہیں اور جنرل ساحر شمشاد مرزا چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی ہوں گے، یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے اور وزیراعظم کی جانب سے یہ ایڈوائس بھجوا دی گئی ہے صدر پاکستان کو۔ آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہیں اس حوالے سے؟ جی، وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا خصوصی اجلاس ہوا۔ 2 گھنٹے تک یہ جو وفاقی کابینہ کا اجلاس جاری رہا، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف جو ہے وہ انہیں مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی کے لیے لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد کو جو ہے وہ چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی جو ہے لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب سے تھوڑے قبل وفاقی کابینہ کا اجلاس ختم ہو چکا ہے، جس میں وزیراعظم شہباز شریف نے جو ہے وہ چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی اور آرمی چیف کے جو ہے وہ ان کی سمری جو ہے ایوان صدر کو ارسال کر دی گئی ہے۔ اب سے تھوڑی قبل وزیر خارجہ نے بھی جو وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی جو ہے انہوں نے کہا کہ اب صدر مملکت کا امتحان ہے کہ آیا وہ ایک سیاسی ایڈوائز لیتے ہیں یا آئینی طور پر سمری پر عمل درآمد کرتے ہیں۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ صدر مملکت آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ سمری پر دستخط کریں گے۔ کسی بھی جو ہے انہوں نے کہا کہ صدر مملکت کو چاہیے کہ وہ جو ہے ادارے کو متنازع نہ بنائے، جو سمری وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے ایوان صدر کو ارسال کی گئی ہے اسے من اول جو ہے اس پر جو ہے عمل درآمد کیا جائے اور اس پر دستخط کیے جائے۔ یہاں پہ جو ہے فیڈرل کیبنٹ کی میٹنگ 2 گھنٹے تک جاری رہی، جس پر مختلف امور جو ہے وہ زیر بحث آئے۔ گزشتہ روز تمام جو اتحادی جماعتوں کے جو قائدین انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے انہیں یہ اختیار دیا کہ آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی کی تعیناتی وزیر اعظم کا ثوابدید اختیار ہے۔ تو انہوں نے تمام اتحادی جماعتوں نے وزیر اعظم کو یہ تجویز دی کہ وہ اپنے آئینی اختیار کو استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ جلد سے جلد جو ہے وہ آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کے جو نام ہے وہ ایوان صدر کو ارسال کرے۔ 2 گھنٹے تک جو ہے وفاقی کابینہ کا اجلاس جاری رہا، جس کے بعد جو ہے چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کے لیے ساحر شمشاد اور آرمی چیف کے لیے لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ ایوان صدر کو جو ہے یہ سمری ارسال کر دی گئی ہے۔ جبکہ اب سے تھوڑے قبل وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے اس بات کی امید کا بھی اظہار کیا کہ جو صدر مملکت سیاسی ایڈوائز کے بجائے وہ ایک آئینی اور قانونی طور پر اس سمری پر جو ہے دستخط کریں گے تاکہ ملک جو ہے ایک بحرانی کیفیت سے نکل سکے۔ اورنگزیب کاکڑ، یہ بھی بتائیے گا کتنا وقت درکار ہوتا ہے آئین کے مطابق صدر پاکستان کے پاس کہ اس کو سمری کے اوپر دستخط کر کے واپس بھجوائے؟ جی، آئین کے آرٹیکل جو ہے 48 کے تحت صدر مملکت کے پاس جو ہے وہ 15 دن کا جو ہے وہ اختیار دیتا ہے کہ 15 دن تک وہ سمری جو ہے اپنے پاس رکھتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو ہے آج جو فیصلہ کیا گیا ہے کہ سینئر موسٹ جنرلز جن میں لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر اور لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد کو چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی اور لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ سینئر موسٹ جنرل ہے۔ اس حوالے سے خواجہ آصف نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ جو ہے یہاں پہ آئین اور قانون کے مطابق وزیر اعظم نے انہوں نے اختیار استعمال کرتے ہوئے دونوں نام جو ہے انہوں نے ایوان صدر کو ارسال کر دیے۔ انہوں نے اس حوالے سے صدر مملکت سے بھی یہ گزارش کہ وہ سیاسی ایڈوائز لینے کے بجائے وہ ایک قانونی اور آئین اور قانون کے مطابق عمل درآمد کرے تاکہ ملک اس وقت ایک بحرانی کیفیت کا جو ہے متعامل ہوا ہے، اس حوالے سے جلد وہ جو کیفیت سے نکل سکے۔ اور انہوں نے اس بات کی بھی امید کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ صدر مملکت جیسی جو ہے وہ سمری دستخط کرتے ہیں جو ایک سیاسی بحران ہے وہ ایک ٹل جائے گا اور ختم ہو جائے گا۔ اورنگزیب کاکڑ، آپ اجلاس جو کہ 2 گھنٹے سے زائد جاری رہا اس کی بھی تفصیلات ہم سے شیئر کریے گا۔ جی، آج صبح 9 بجے وفاقی کابینہ کا اجلاس شروع ہوا۔ خصوصی وفاقی کابینہ کا اجلاس کل جو ہے وہ طلب کیا گیا تھا، جبکہ آج صبح 9 بجے تمام جو وفاقی کابینہ کے ارکان آج اس اجلاس میں شریک ہوئے۔ خصوصی وفاقی کابینہ کا اجلاس تھا، جیسی آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی کی تعیناتی پر جو ہے مشاورت شروع ہوئی تو تمام جو آفیشلز تھے انہیں جو ہے وہ اس اجلاس سے انہیں باہر نکالا گیا، جس کے بعد تعیناتی کے جو ہے اہم تعیناتی کے حوالے سے جو مشاورت شروع ہوئی، جس کے بعد وفاقی کابینہ نے وزیر اعظم شہباز شریف پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اس بات کا اختیار دیا کہ وزیر اعظم کا یہ اختیار ہے کہ وہ جو ہے اہم تعیناتی کرے تاکہ
تاکہ جو ہے وہ جلد سے جلد سمری ایوان صدر کو جو ہے وہ بھجوا دیا جا سکے. تو اب سے تھوڑی قبل جو ہے وفاقی کابینہ کا اجلاس ختم ہوا، جس کے بعد وزیر اعظم ہاؤس کی جانب سے جو ہے یہ سمری ایوان صدر کو ارسال کر دی گئی. 2 نام بھیجے گئے جو ہے چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی کے لیے لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد، جبکہ آرمی چیف کے لیے عاصم منیر کی جو ان کے نام ہے وہ ایوان صدر کو سمری ارسال کر دی گئی ہے. اس حوالے سے حکومت بھی کافی پر امید دکھائی دے رہی کہ ایوان صدر اور صدر مملکت جو ہے وہ اس سمری پر دستخط کریں گے تاکہ ملک ایک جو بحرانی کیفیت میں وہ جلد سے جلد جو ہے معاملہ ختم ہو سکے.